अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम लोग एक नया नावल पढ़ने जा रहे हैं जिसे लिखा है राजपूत ने, द मीडियम। ये बहुत ही अच्छा नावल है, आप लोग इसे ज़रूर सुनिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। द मीडियम। पूरे कमरे में एक भूचाल छाया हुआ था। कमरा बुरी तरह से हिल रहा था। ऐसा लगता था जैसे अभी खिड़कियां और दरवाजे टूट जाएंगे। मुझे बाहर निकालो, कोई चीख रहा था। बाहर निकालो मुझे, कोई गरज रहा था। गुस्सा, खौफ, दहशत बुरी तरह उसकी आवाज़ से झलक रहा था। ऐसा लगता था जैसे कोई पागलों की तरह पूरे कमरे में घूम रहा हो और दरवाज़ा तोड़कर बाहर निकलने की कोशिश कर रहा हो। लेकिन अंदर जो भी था वो अपनी इस कोशिश में कामयाब नहीं हो पा रहा था। सालों से जारी उसकी ये कोशिश हमेशा नाकाम हो जाती थी। बाहर निकालो मुझे। अब की बार इस आवाज़ में एक अज़ियत सी घुली थी। रात की हौलनाकी में वक्फे वक्फे से पूरा होने वाली ये आवाज़ मज़ीद हौलनाक लगती थी। अचानक एक फड़फड़ाहट की आवाज़ उभरी और इस हवेली के मुंडेर पर, जिसमें वो बंद कमरा था, एक खौफनाक उल्लू ने अपने कदम जमाए। इस उल्लू ने अब सारी रात वहाँ बैठकर गुजारनी थी। इन पंछियों को भी सालों से सुनता आ रहा था और ना जाने कब तक सुनना था। आवाज़ लहरों की शक्ल में सफ़र करती है और लहरें को गुज़रने के लिए एक मीडियम की ज़रूरत होती है। वो मीडियम जो आवाज़ की लहरें को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा सके। मीडियम आवाज़ को पहुंचाता है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, एक इंसान से दूसरे इंसान तक। बिल्कुल उसी तरह कुछ मीडियम्स राब्ता कायम करने में एक दुनिया का दूसरे दुनिया से दो दुनियाओं को जोड़ते हैं, रास्ता बनाते हैं हमारी दुनिया और दूसरी दुनिया के दरमियान। और वो दूसरी दुनिया कौन सी दुनिया है? हल्की हल्की सी सिसकियाँ वक्फे वक्फे पूरे कमरे में उभर रही थी। वो कंबल में मुंह छुपाए मुसलसल रोने में मगन थी। ये कोई नई बात नहीं थी। जब से वो इस बोर्डिंग स्कूल में आई थी, रोज़ाना रात को रोने का शगल करती थी। वजह उसका यहाँ पर दिल ना लगना था। पास पड़े टेडी बियर को उसने मज़ीद खुद से चिपकाया और सोने की कोशिश की, मगर नहीं। नींद हमेशा की तरह आंखों से कोसों दूर थी। वो 10 साल की बच्ची, जो अपने हम उम्र बच्चों के मुकाबले में काफ़ी कम गो थी, अक्सर खामोश रहती थी। 1 महीना हो गया था उसे इस स्कूल में आए हुए, मगर वो अभी तक खुद को यहाँ एडजस्ट नहीं कर पाई थी। जैसे ही घड़ी में 12 बजने की खबर दी, अचानक कमरे में एक तेज़ खुशबू फैली। कंबल के अंदर मुंह होने के बावजूद भी वो इस खुशबू को अच्छी तरह महसूस कर सकती थी। उसे कमरे में किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ और उसने बंद आँखों को मज़ीद ज़ोर से भींचा, जैसे किसी इन दुखती चीज़ से खुद को बचाना चाहती हो। कोई इसकी तरफ बढ़ रहा था, वो महसूस कर सकती थी। सो जाओ हनी, एक तिलिस्मती सी आवाज़ उसकी कानों से टकराई। किसी ने उसके पेशानी पर हाथ रखा और उसके सांसें अटक गई थी। चंद ही पल की बात थी, उसे अपना सर भारी होता महसूस हुआ। सो जाओ, फिर से सरगोशी हुई। अब की बार इसने उसका हाथ थामा था। एक पल के
ہزارویں حصے میں نیند جیسے اس کی آنکھوں پر قیامت کی طرح وردرسی اور وہ سو گئی تھی ہمیشہ کی طرح۔ اس کے رونے اور پھر تیز خوشبو کے ساتھ اس طلسماتی آواز کے ابھرنے کا کام جب سے وہ یہاں آئی تھی تب سے جاری تھا۔ وہ روزانہ ایسے ہی سوتی تھی۔ اب بھی وہ سو چکی تھی۔ یہ الگ بات تھی کہ صبح اٹھ کر وہ اس خوشبو کو بھول جاتی تھی ہمیشہ کی طرح۔ وسیم پور، انڈیا۔ ثالیہ تم اس وقت یہاں کیا کر رہی ہو؟ چلو اندر۔ وارڈن نے ثالیہ کو لان میں گملوں میں لگے پودوں میں پانی ڈالتے دیکھا تو غصے سے کہا، غضب خدا کا مغرب ہونے والی ہے اور تم اس وقت باہر ہو۔ وارڈن کے تیور خطرناک لگ رہے تھے۔ وہ عرش کے بعد کسی لڑکی کو لان میں نہیں آنے دیتی تھی۔ وارڈن بس میں اندر ہی جا رہی تھی۔ ثالیہ نے جواب دیا، المیرا کہاں ہے؟ ایک اور سوال آیا، پتہ نہیں دادو ابھی تو یہیں تھی، ابھی اندر گئی تھی۔ ابھی ثالیہ بتا ہی رہی تھی جب وہ سپاٹ سے چہرے کے ساتھ باہر آئی اور گیراج کی طرف چل پڑی۔ وادت وہ رہی میرا۔ ثالیہ نے اس کی طرف اشارہ کیے جو گاڑی کا دروازہ کھولنے لگی تھی۔ المیرا، وارڈن نے سخت سے لہجے میں اسے پکارا۔ وہ رکی، ٹھہری اور پھر پلٹ کر وادت کی طرف دیکھا۔ وہ دادو کے چہرے پہ غصہ دیکھ سکتی تھی جو اپنی موٹے شیشے والی اینک ناک پر جمائے اسے ہی گھور رہی تھی۔ جی دادو، وہ آہستہ آہستہ قدم اٹھاتی ان کی جانب بڑھ رہی تھی۔ کہاں جا رہی ہو اس وقت؟ وارڈن نے پوچھا۔ جی وہ میں درگاہ جا رہی تھی، میرا نے جواب دیا۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے کیا؟ اس وقت تم درگاہ جاؤ گی، وہ بھی ان کپڑوں میں؟ دادو نے غصے سے سرخ ہوتے چہرے کے ساتھ اس کے سیاہ کپڑوں کی طرف اشارہ کیا۔ کیا ہوا ان کپڑوں کو؟ میرا نے معصومیت سے پوچھا۔ بہت ڈھیل دے رکھی ہے تمہیں سب نے۔ ایک تو تم یہ منحوسیت والا رنگ پہننے سے باز نہیں آتی اور اب تم پر درگاہ جانے کا بھوت سوار ہو چکا ہے۔ کیا میں پوچھ سکتی ہوں ایسا کیوں؟ داؤد گرجی۔ ہاں داؤد، یہ نماز کے بعد دعا تو مانگتی نہیں اور پتہ نہیں درگاہ پر کیا منت ماننے جاتی ہے۔ ثالیہ کی بات پر میرا نے گھور کر اسے دیکھا لیکن بتیسی نکال کر وہ دانت کا پورا مزید ہائی کر چکی تھی۔ اسے کیا گھور رہی ہو؟ وہ ٹھیک کہہ رہی ہے، تم درگاہ نہیں جاؤ گی۔ وہ ابھی اس وقت، ارے راستے میں وہ اتنا خوفناک مندر آتا ہے، اللہ جانے وہاں کون کون سی شیطانی بلی دی جاتی پھرتی ہے۔ پر داؤد آپ جانتی ہیں میں ان باتوں کو نہیں مانتی اور مجھے درگاہ جانا ہے تو جانا ہے بس۔ وہ کہہ رہی تھی نہیں بلکہ گاڑی کی طرف بڑھ گئی تھی۔ ڈرائیور کو تو ساتھ لے جاؤ۔ داؤد کی پریشان سی آواز گونجی۔ اس سے پہلے کہ داؤد کسی ڈرائیور کو آواز دیتی میرا سے گاڑی بھگا کر گیٹ سے باہر نکل گئی تھی اور داؤد کا غصہ ساتوں آسمان پر پہنچ چکا تھا جو اب پورے گھر پر اترنا تھا۔ ان کی اس پوتی نے انہیں
बुरी तरह से जिच कर दिया था। दरगाह पर लोगों का हजूम लगा था। लोग आ जा रहे थे। नई नई चादर चढ़ाई जा रही थी। वो एक तरफ बैठी खामोशी से ये मंजर देख रही थी। कुछ मलंग मिट्टी से अटे और फटे पुराने सब्ज कपड़े पहने धमाल डालने में मगन थे। कुछ लड़कियां और औरतें एक दरख्त पर धागे बांध रही थी। जाने क्या मन्नतें मानी जा रही थी। वो मिट्टी के बने चबूतरे पर बैठी सब कुछ देख रही थी। देखते ही देखते उसकी आंखें नम होना शुरू हो गई थी। उसे अभी कुछ मांगना था, मगर क्या, वो खुद नहीं जानती थी। वो तो दुआ मांगती ही जैसे भूल चुकी थी। जैसे ही रात का अंधेरा फैलना शुरू हुआ, वो अपनी जगह से उठी और अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गई। ये धागा लेती जा बेटी, ये तुम्हारी मुराद पूरी होने में मदद करेगा। एक मुरादिन आवाज़ पर वो पलटी। सामने एक मलंग हाथ में एक सब्ज धागा लिए खड़ा था। मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। मीरा ने एक नज़र इस धागे को देखा और कुछ कहा। फिर कहा, तुम्हारी मर्जी। वो मलंग धागा लिए आगे बढ़ गया और मीरा सर झटक कर अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गई। कुछ देर बाद वो अपने घर की तरफ रवा दवा थी। शॉट रेडी है सर, आकर चेक कर ले। वो फ़ोन पर बिजी था जब उसके पास आकाश की आवाज़ गूंजी। हाँ, मैं आता हूँ। डायरेक्टर ने उसके बात सुनकर जवाब दिया और फिर कुछ देर बाद वो शॉट देखने चला गया। मैं तुम्हारे साथ जीना चाहती हूँ। हीरोइन अपने डायलॉग बोल रही थी। मुझे अंधेरों की दुनिया से निकल कर रास्तों की जहाँ मैं ले जाऊँ। हीरोइन किसी ट्रांस के ज़रिए इशरा सामने खड़े हीरो से कह रही थी। डायरेक्टर के चेहरे पर एक चमक उभरी। कट, बहुत ज़बरदस्त शॉट दिया तुम एम्सा, डायरेक्टर ने कहा, जिस पर एम्सा मुस्कुराई उठी। बाकी फिल्म की शूटिंग इंग्लैंड में होगी। हमें रात को निकलना है। सब अपना सामान पैक कर लें, डायरेक्टर ने ऊंची आवाज़ में कहा और पूरी सेट पर एक हलचल सी मच गई थी। आधे घंटे की ड्राइविंग के बाद उसकी गाड़ी एक झटके से रुक गई थी। मीरा का दिल हल्का सा कांपा था। हमेशा की तरह उसकी गाड़ी इस पुराने मंदिर के पास आकर रुक गई थी। ऐसा वापसी पर ही होता था, जब अंधेरा हो जाता और वो घर वापस जा रही होती। गाड़ी की लाइट्स बंद हुई तो मीरा की पेशानी पर पसीने की नन्ही से कतरे उभरे। इस सुनसान रास्ते पर वो जानबूझकर आई थी और हर बार उसके साथ ऐसा ही होता था। वो हिम्मत करके गाड़ी से बाहर निकली और वीरान मंदिर को देखा, जो रात की हौलनाकी में मज़ीद खौफनाक लगता था। किसी ने उसे पुकारा था। आवाज़ सनसाई थी और वो बिना सोचे समझे किसी ट्रांस के ज़रिए इस मंदिर की तरफ बढ़ी। मीरा, ओ मीरा, कोई उसे बुला रहा था और वो चली जा रही थी इस वीराने ने मंदिर की तरफ, जिसकी घंटियां खुद बजाना शुरू हो गई थी।
میرا کسی ٹرانس کے زیر اثر تھی، وہ بے اختیار آگے بڑھ رہی تھی، انجام کی پرواہ کیے بغیر، یا پھر اسے پتہ ہی نہیں تھا کہ آگے کیا ہونے والا ہے۔ اوہ میرا، آؤ کی صدائیں جیسے ہواؤں میں رقص کر رہی تھی۔ پورا بورڈنگ اسکول کے لان میں بچوں نے ایک ادھم مچا رکھا تھا۔ سارے بچے سب کچھ بھلائے کھیل رہے تھے۔ ایک وہ تھی جو خاموش بیٹھی تھی، اس کی آنکھوں میں ایک عجب سا تاثر تھا۔ سامنے سیکنڈ فلور پر گرل کے پاس کھڑے ایک بچے پر اس کی نظریں آ کر رک گئی تھیں۔ وہ اسے چند پل دیکھتی رہی، دیکھتے ہی دیکھتے اس کی آنکھوں میں خوف ابھرا۔ وہ ایک جھٹکے سے اپنی جگہ سے اٹھی۔ پیچھے ہٹ جاؤ، تم گر جاؤ گے، وہ چلائی، لیکن اس بچے تک اس کی آواز نہیں پہنچی تھی۔ شاید تبھی وہ اپنی جگہ پر کھڑا رہا۔ پیچھے ہٹ جاؤ، وہ پھر سے چیخی۔ وہ ہاتھ ہلا ہلا کر اسے اپنی طرف متوجہ کر رہی تھی۔ آس پاس کے بچے اسے عجیب عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ اوپر کھڑے لڑکے کی بھی نظریں اس پر پڑی۔ وہ چونکا، لیکن اپنی جگہ سے ہلا نہیں۔ وہ اوپر کی جانب بھاگی۔ لان میں خاموشی چھا گئی تھی۔ سارے بچے اسے دیکھ رہے تھے اور وہ پاگلوں کی طرح اوپر کی طرف بھاگ رہی تھی۔ جب وہ آخری سیڑھیوں پر پہنچی، گرل حیرت انگیز طور پر ٹوٹی اور وہ لڑکا جو اس گرل پر ہاتھ ٹکائے کھڑا تھا، گرل سمیت نیچے گرا۔ ایک دھماکے کی آواز ابھری اور پھر خاموشی چھا گئی۔ سارے بچے پھٹی پھٹی نظروں سے کبھی نیچے پڑے لڑکے اور کبھی اسے دیکھ رہے تھے جس کا رنگ سفید پڑ چکا تھا۔ دیکھو عائشہ، تمہیں کریکٹر میں گھسنا ہوگا۔ یہ ایک ہارر مووی ہے۔ شاٹ کے وقت تمہیں بھول جایا کرو کہ تم عائشہ ہو، بلکہ یہ محسوس کیا کرو کہ تم رمنی ہو، صرف رمنی، وہ رمنی جس کے درد کو ہم دکھانا چاہتے ہیں۔ ڈائریکٹر بہت پیار سے اپنی چہیتی ہیروئن کو سمجھا رہا تھا۔ فلم کی 30% شوٹنگ مکمل ہو چکی تھی اور باقی 70% انگلینڈ میں ہونی تھی، جس کے لیے وہ لوگ انگلینڈ پہنچ چکے تھے۔ جی کے پروڈکشن کی پوری ٹیم اس وقت اس فلم کو لے کر بہت پرجوش تھی۔ وہ وجہ شاید یہ ہارر اسٹوری تھی جس پر وہ لوگ فلم بنا رہے تھے۔ ان کی گاڑیاں آگے پیچھے بڑے سے گیٹ سے داخل ہو کر اس شاہی محل کے سامنے رکی تھی جہاں فلم کی باقی شوٹنگ کی جانی تھی۔ آسیہ نے گاڑی کے شیشے سے اس بڑے سے محل کو دیکھا جو اپنی پراسرار عمارت کے ساتھ اسے بہت عجیب لگ رہا تھا۔ وہ کچھ دیر نظریں جمائے اسے دیکھتی رہی۔ اچانک اسے خود پر کسی کی نگاہیں محسوس ہوئیں اور پھر ایک جھرجھری سی لے کر وہ رخ پھیر گئی۔ جیسے ہی میرا اس مندر کے سامنے پہنچی، اچانک گھنٹیاں بجنا بند ہو گئیں۔ وہ چونک کر جیسے ہوش میں آئی۔ اپنے آپ کو اس مندر کے سامنے دیکھا تو گھبرا کر اس نے اپنا ہاتھ گلے میں پہنے لاکٹ پر رکھ دیا۔ اندھیرا ہونے کی وجہ سے اسے کچھ خاص نظر نہیں آ رہا تھا۔ وہ واپس مڑنے لگی تھی جب اس کی نظریں اچانک مندر کی سیڑھیوں پر پڑیں۔ اسے وہاں کسی کی موجودگی کا احساس ہوا تھا۔ غور سے دیکھنے پر اسے پہچان گئی تھی۔ ریان
میرا نے زیر لب پکارا، ریان اس وقت یہاں کیا کر رہا ہے؟ وہ حیران ہوئی۔ پرانے مندر کے ارد گرد شیطانی بلائیں گھومتی ہیں۔ اس کے ذہن میں دادی اور سالیہ کی آواز گونجی۔ وہ گھبرا کر پلٹی اور واپس کے لیے قدم بڑھائے۔ کہاں جا رہی ہو میرا؟ آواز پر وہ کرنٹ کھا کر پلٹی۔ وہاں ریان کی آواز تھی۔ وہ اسے پہچانی تھی اچھی طرح۔ تو فرینڈز، آج تک کے لیے ناول یہیں تک۔ ناول اچھا لگ رہا ہوں تو آپ لوگ ضرور لائک اور کمنٹ ضرور کریں، سبسکرائب ضرور کریں۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔